الحمد للہ وحدہ لا شریک لہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعد. امید کرتا ہوں ناظرین کرام آپ سب خیریت سے ہوں گے. شہزاد علی یہ معلوم کرتے ہیں کہ کیا بچی کا نام دانیہ رکھنا صحیح ہے، دانیہ نام رکھنا کیسا ہے. دیکھیے، دانیہ اس کے عربی لغت میں معنی ہے قریب، نزدیک اور جھکنے والی. دانیہ نام رکھنے میں کوئی قباحت نہیں ہے، دانیہ نام رکھ سکتے ہیں، لیکن افضل اور بہتر ہے کہ صحابیات اور ازواج مطہرات کے ناموں میں سے کوئی نام رکھ لیا جائے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.